نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صلاة الضحى صلاة المغفرة والتوبة والهداية دہا کی نماز مغفرت توبہ اور ہدایت کی نماز ہے، یعنی جو شخص اس نماز کی پابندی کرتا ہے اور اس کا اہتمام کرتا ہے اس کے لیے بخشش کا وعدہ بھی ہے، اس کی توبہ بھی قبول ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے کام درست کر دیتا ہے، اس کی رہنمائی کرتا ہے۔ تو جو شخص اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہتا ہو، معافی مانگنا چاہتا ہو اور اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہتا ہو تو اس کے لیے یہ نماز بہت بہترین نماز ہے، اسی لیے اس کو صلاۃ التائبین بھی کہتے ہیں، توبہ کرنے والوں کی نماز، کہ جو اپنے گناہوں پر نادم ہو کر شرمندہ ہو کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف لوٹتے ہیں۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يحافظ على صلاۃ الضحى الا اواب قال وهي صلاۃ الاوابین صحح الالبانی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں حفاظت کرتا صلاۃ الضحا کی مگر ابواب شخصی، ابواب، اور یہ صلاۃ الاوابین ہے۔ ابواب کا مطلب ہے وہ شخص جو کثرت سے اللہ تعالی کی طرف رجوع کرے، جو اپنے ہر معاملے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف لوٹے۔ تو ابوابین ابواب کی جمع ہے، یعنی ایسے لوگ جو اللہ کی طرف بہت پلٹتے ہیں، رجوع کرتے ہیں، یہ ان کی نماز ہے۔ یعنی آپ دیکھیے کہ مثلا وہ اٹھے تہجد پر، پھر اس کے بعد فجر پڑی، پھر اس کے بعد کچھ کام وام کیا یا اپنے تلاوت وغیرہ کی، اذکار کیے، اور اس کے بعد سورج نکل آیا اور پھر یہ نماز ادا کی۔ تو یہ وہی شخص کر سکتا ہے جو بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف پلٹتا ہے، اور اس میں خاص طور پر اگر انسان پورے خشوع و خضوع کے ساتھ یہ نماز ادا کرتا ہے تو اس کا اجر اور بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَمَن يَتَوَدَّأُ وَيُحْسِنُ الْوُضُوءَ، جو وضو کرتا ہے اور اچھی طرح وضو کرتا ہے، یعنی کہ کوئی حصہ خشک نہیں رہتا، وَيُصَلِّي خَاشِعًا بِقَلْبِهِ وَبَدَنِهِ، اور اپنے دل اور جسم کے ساتھ خشوع اختیار کرتا ہے، یعنی اس کا دل بھی اللہ کی طرف جھکا ہوا ہوتا ہے اور اس کا جسم بھی، یعنی وہ ادھر ادھر نہیں نماز میں دیکھتا یا کبھی ہل جل نہیں کرتا بلکہ پوری طرح ادب کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ فقد وجبت له الجنہ، اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے، وغفر له ما تقدم من ذنبه، اور اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو کبھی بھی یہ احساس ہو کسی بھی گناہ پہ، کسی بھی بات پہ ندامت یا شرمندگی یا گھٹن کا، تو اس وقت انسان چاہے رات ہو یا دن، یہ جو ثواب ہے یہ صرف صلاۃ الضحیٰ کے ساتھ نہیں، کسی بھی وقت انسان جب دباؤ کا، سٹریس کا شکار ہو تو اس وقت اٹھے، وضو کرے اور دل اور جسم دونوں کے ساتھ اللہ کی طرف توجہ کر کے نماز ادا کرے، تو ایسے شخص کے لیے جنت کی بشارت ہے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من احد يتوضأ فيحسن الوضوء ويصلي ركعتين يقبل بقلبه ووجهه عليهما الا وجبت له الجنة، جو شخص بھی وضو کرتا ہے، پھر اچھی طرح وضو کرتا ہے، دو رکعتیں پڑھتا ہے، اپنے دل اور چہرے کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، یعنی اس کا پورا دھیان اس طرف ہوتا ہے، مگر یہ کہ اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ یعنی وہ دو رکعتیں جو پوری کی پوری آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام ڈیڈیکیٹ کریں اور ادھر ادھر دنیا کی باتیں نہ سوچیں، اور یہ آسان نہیں، کافی مشکل کام ہوتا ہے کیونکہ ہر لمحہ دل ادھر سے ادھر بھٹک رہا ہوتا ہے، تو اس کو واپس پلٹانا پڑتا ہے۔ اسی طرح اگر انسان سے کوئی کمی کوتاہی ہو جائے تو بھی انسان اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے تو دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ اس کا جو وقت ہے
یبدأ بعد الاشراق بخمسة عشر دقیقة وینتہی قبل اذان الظہر بخمسة عشر دقیقہ. یہ سورج نکلنے کے 15 منٹ بعد شروع ہوتا ہے اور ظہر کی اذان سے 15 منٹ پہلے یہ وقت ختم ہوتا ہے، یعنی اس کا کافی لمبا وقت ہے، جب بھی آپ چاہیں اس کو ادا کر لیں. اقلها رکعتانی اکثرها لا حد له، کم سے کم 2 رکعتیں، زیادہ کی کوئی تعداد مقرر نہیں، آپ جتنی چاہیں ادا کرتے رہیں. پھر اسی طرح اس نماز کا فائدہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے بندے کے معاملات کی ذمہ داری لے لیتے ہیں، یعنی بندہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے کام اپنے ذمہ لے لیتے ہیں. یہ جسم کے 360 جوڑوں کا صدقہ ہے. میرے گھٹنوں میں اور جوڑوں میں تکلیف شروع ہو گئی تھی اور چلا نہیں جاتا تھا، تو جب میں نے یہ حدیث پڑھائی 2 سال پہلے 3 سال پہلے لندن میں 40 حدیث پڑھا رہی تھی میں، تو اس میں سے ایک حدیث میں اس کا ذکر آ گیا، تو ایسے مجھے کلک کیا کہ صدقہ جو ہے بلائیں ٹالتا ہے، مصیبتیں دور کرتا ہے، تو میں نے اس کا اہتمام کرنا شروع کر دیا اور اس نیت کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ وتعالی یہ میرے جوڑوں کا صدقہ ہے تو آپ مجھے شفا دیں. تو الحمدللہ بغیر کسی دوائی کے وہ تکلیف اللہ کے فضل سے چلی گئی، جو میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی. تو مجھے لگتا تھا میں فار لائف میں پھنس گئی ہوں اس میں، لیکن یہ کہ نوافل کا اپنا ہی ایک ثواب اور برکت اور فائدہ بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ بہت زیادہ اجر کا باعث بھی ہے، اس سے حاجتیں پوری ہوتی ہیں. یعنی اگر آپ کے دل میں کوئی حاجت ہے، کوئی آپ کو کوئی پریشانی ہے یا کوئی ذہن میں چیز ہے، تو اس وقت عام طور پہ ہوتا ہے ہسبینڈ بھی کام پہ چلے گئے، بچے بھی پڑھنے چلے گئے، اور انسان سکون کے ساتھ گھر میں اکیلا ہوتا ہے، آرام سے بیٹھ کے نماز پڑھ کے اللہ سے باتیں کرے، اپنی حاجات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے رکھے. یہ کم سے کم 2 رکعتیں ہیں، اور جو زیادہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے اور زیادہ فائدے بڑھا دیتے ہیں، یعنی جو اس میں جتنا اضافہ کرے گا اتنا ہی اس کو فائدہ ہوگا. اور آپ دیکھیے کہ 2 رکعتیں پڑھنے میں کتنی دیر لگتی، 5 منٹ لگتے ہیں، بہت ہی آپ آرام سے پڑھیں تو 8-10 منٹ لگ جائیں گے. سورت کون سی پڑھیں؟ اچھا، اس کے لیے ایک بڑا اچھا یہ ہے طریقہ کہ آپ قرآن مجید کی کوئی نہ کوئی، جیسے 30واں پارہ ہے یا 29th ہے یا جو بھی، جہاں سے بھی آپ کا دل چاہتا ہے، تھوڑا تھوڑا حفظ کرنا شروع کر دیں. خاص طور پر وہ خواتین جن کی اب بہت ذمہ داریاں نہیں رہی، اور صبح کا وقت جب ینگ ہوتے ہیں تو بچوں کو اسکول بھیجنا، یہ کرنا وہ کرنا، بہت بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہوتی، لیکن جب یہ ذمہ داریاں ذرا کم ہوتی ہیں تو انسان کے پاس کچھ فراغت ہو جاتی ہے نسبتاً، کیونکہ گھر کے کام تو انسان تھوڑا ٹھہر کے بھی کر سکتا نا. تو آپ جیسے بیٹھے ہوئے ہیں اور پھر سورج نکل آیا ہے اور آپ ابھی ذکر اور عبادت میں، کیونکہ اس کا اپنا ایک بہت بڑا ثواب ہے، بہت بڑا اجر ہے، تو اس میں انسان یہ نماز جب ادا کر لیتا ہے تو اس سے پہلے سورج نکلنے کے آس پاس جیسے انتظار میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں تو کوئی نہ کوئی آیتیں حفظ کرنی شروع کر دیں، جیسے سورت ملک یاد ہونی چاہیے ہمیں، کیونکہ عذاب قبر سے بچاتی ہے، ایک ایک آیت کر کے. ایک آیت کو 2 دن لگے، 3 لگے، 4 لگے، 5 لگے، پھر جو آیتیں آپ نے اس کو یاد کی ہو نا، وہی کھڑے ہو کے آپ اشراق کی نماز میں پڑھ لیں، اس طرح آپ کا ایک گول سیٹ ہو جائے گا. پھر اگلے دن آپ کی اگلی آیت یاد ہو گئی، اب 2 ہو گئی، اب اگلے دن 3 ہو گئی، تو وہ پھر 4 ہو گئی، 5 ہو گئی، تو 3 ایک رکعت میں پڑھ لیں، 3 ایک میں پڑھ لیں، اور اس طرح آپ دیکھیں گے کہ آپ اتنا زیادہ انجوائے کریں گے اس کو. اور اس سے بڑی فضیلت کیا ہو سکتی ہے کہ انسان اللہ کی کتاب کے ساتھ ایک تعلق قائم کرے اور اس کے لیے زندگی میں وقت نکالے، کیونکہ ایسے لوگ اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں جو اہل قرآن ہوتے ہیں. اور اس سے مراد صرف پورے قرآن کا حافظ ہونا ہی نہیں، اس سے مراد اصل میں قرآن سے تعلق قائم کرنا ہے. چاہے آپ اپنی تجوید ٹھیک کر رہے ہیں اور بار بار پڑھ رہے ہیں، چاہے آپ ناظرہ پڑھ رہے ہیں اس کا کافی پورشن، چاہے آپ حفظ کر رہے ہیں، چاہے آپ ترجمہ یاد کر رہے ہیں، چاہے آپ تفسیر یاد کر رہے ہیں، چاہے آپ کسی کو پڑھا رہے ہیں، یعنی کوئی بھی طریقہ ہو جس سے آپ کا ایک وقت دن کا یا ہفتے کا
یعنی قرآن کے ساتھ اس طرح گزرے کہ واقعی آپ ہوں اور قرآن ہوں، یعنی جس طرح ایک کمپینین ہوتا ہے نا کہ اس کو نہیں چھوڑ سکتے، اور کچھ چھوٹتا ہے تو چھٹ لے کے اس کو نہیں چھوڑ سکتے. تو آپ دیکھیے کہ ایسا ہی قرآن کا ساتھ جو ہے وہ قبر میں بھی انسان کے لیے فائدہ مند ہے کہ وہ خوبصورت دوست کی شکل میں اس کے ساتھ ہوگا، قیامت کے دن بھی اس کا ساتھ ہوگا. تو اس سے اچھی کیا مصروفیت ہو سکتی ہے؟ تو پھر اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ نماز جو ہے انسان کے لیے اجر و ثواب کا باعث تو ہے ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور بھی کئی خیر اور بھلائی کے دروازے کھولنے والی ہے. پھر اسی طرح یہ بھی ہے، ایک حدیث میں آتا ہے کہ اے ابن آدم، اگر دن کے اول حصے میں تو چار رکعتیں ادا کر لے تو میں دن کے آخر تک تمہاری سب چیزوں کے لیے کافی ہو جاؤں گا. یعنی اب چار رکعتیں میں کتنا ٹائم لگے گا، اور اس کی برکت سے دن میں کئی مسائل سے انسان بچ کے اپنے وہ بہت منٹ بچا سکتا ہے. ورنہ کیا ہوتا ہے کہ بعض وقت کو پریشانی میں گھیرے رکھتی ہے، دس منٹ تو ایسی سوچوں میں بیٹھے گزار دیتے ہیں یا کہیں بھی وقت چلا جاتا ہے. ایک فون کال آ جائے تو آپ دیکھیے کہ ہم کتنا ٹائم اس میں لگا دیتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بھی بات کرنے کے لیے ہمیں وقت نکالنا چاہیے. اور پھر یہ کہ آپ نے جو یہ کہا نا کہ اس کی حفاظت تو ابواب ہی کرتا ہے، تو ابواب یعنی جو اللہ کی طرف رجوع کرنے والا ہے، تو اس کا اپنا ایک مقام ہے ابواب انسان کا اللہ کی نگاہ میں. جو شخص اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف پلٹتا ہے تو کیا یہ نہیں ہوگا کہ پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی اس کی طرف متوجہ ہوں گے؟ اور قرآن مجید میں آتا ہے فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. اللہ تعالیٰ کی یاد کا ایک بہترین طریقہ بھی ہے. اور اگر آپ کو اللہ تعالیٰ توفیق دے اور آسانی ہو تو صبح اگر تہجد پڑھے ہیں، فجر پڑھی ہے، قرآن پڑھا ہے، چاش پڑھ کے اٹھیں گے تو حج اور عمرے کا ثواب ہوتا ہے، یعنی وہاں جائے بغیر بھی. کچھ لوگوں کو کتنا شوق ہوتا ہے بار بار حج عمرہ کرنے کا، اللہ تعالیٰ وہ بھی موقع دیتا رہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کو بار بار توفیق دے. لیکن یہ ہے کہ جس کو اس کا شوق ہوتا ہے وہ گھر بیٹھے بھی یہ اجر و ثواب کما سکتا ہے. جی کوشش کرنی چاہیے کہ نہ کوئی بات ہو، مگر ایسے بھی چپ کا روزہ نہیں ہے کہ اگر کسی کو کوئی چیز چاہیے اور وہ آپ سے پوچھ رہا ہے تو آپ اس کو کہیں کہ مجھے بولنا نہیں ہے. لیکن یہ کہ بلا وجہ خواہ مخواہ بیٹھ کے باتیں نہ کریں یا اس کو فون کالز نہ لیں. باقی نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ایک وقت خاص کرنا چاہیے. خصوصاً ہم جیسے لوگ جو اب اپنی زندگی کے آخری حصے میں داخل ہو گئے ہیں، پتہ نہیں کس وقت بلاوا آ جاتا ہے، تو یہاں سے زیادہ ہمیں وہاں کی تیاری کی ضرورت ہے. ویسے تو سبھی کو ہے، لیکن یہ ہے کہ دنیا میں تو جو کچھ ہم نے کرنا تھا کر لیا، گھر بھی بنا لیے، بچے بھی پیدا کر لیے، ان کی بھی شادیاں کر لیے، وہ اپنے گھروں والے ہو گئے، بہت سی ذمہ داریاں اللہ نے پوری کرا دی، تو اب واپسی کی تیاری ضرور ہونی چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.